السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مقبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. محترم حضرات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ دو نعمتیں ایسی ہیں جس سے متعلق لوگ دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں، ایک صحت ہے اور دوسرا خالی اوقات ہے. صحت کے اسی اہمیت کے پیش نظر جمعیت اہل حدیث حلقہ ٹولی چوکی کے جانب سے جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندرآباد کے نگرانی میں 7 دسمبر بعد نماز جمعہ مسجد محمدیہ لنگر ہاؤس میں ایک کٹنی ورک شاپ منعقد کیا جا رہا ہے، جس میں شہر کے مشہور و معروف ڈاکٹر ہدایت اللہ کٹنی ٹرانسپلیٹ اسپیشلسٹ آئیں گے اور لوگوں کو کٹنی سے متعلق باتیں بتائیں گے، تحفظات اقدام بتائیں گے، انفارمیٹک باتیں ہوں گی. خواتین کے لیے اس پروگرام میں پردے کا معقول انتظام رہے گا. بلا مسلک و مذہب تفریق کے اس پروگرام میں شرکت کریں اور کٹنی سے متعلق اس علمی ورکشاپ سے فائدہ اٹھائیں. یاد رہے، کل جمعہ مسجد محمدیہ لنگر ہاؤس میں 12:30 بجے شروع ہوگا اور ٹھیک 1 بجے ختم ہو جائے گا، اور نماز کے فوری بعد اس علمی ورکشاپ کی ابتدا ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.